بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آسان فهم قرآن اس کورس کا ہم آج 12th سبق کرنے جا رہے ہیں جس میں ہم سورۃ الکافرون پڑھیں گے ساتھ ہی کچھ گرامر بھی اور کچھ نکات شوق یا تعلیم بھی پہلے ہم سورہ کافرون لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل یا ایہا الکافرون قل کہہ دیجئے کئی بار آ چکا ہے اس سے پہلے قل کہہ دیجئے یا ایہا اے الکافرون کافرون کہہ دیجئے اے کافرون لا اعبد ما تعبدون لا اعبد نہیں میں عبادت کرتا اعبد میں عبادت کرتا افعل میں کرتا ہوں اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں اعبد میں عبادت کرتا ہوں لا اعبد نہیں میں عبادت کرتا ما تعبدون کدھر ہے تعبدون ادھر ہے یا ادھر ہے تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو ما جس کی ما تعبدون جس کی تم سب عبادت کرتے ہو یہ سورت بہترین اپلیکیشن ہے فعل فعلو یا حروف جر وغیرہ جو ہم نے سیکھے ہیں اب تک بہترین اپلیکیشن ہے اس میں کئی فارمز آئیں گے لا اعبد ما تعبدون نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم سب عبادت کرتے ہو وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ و اور لا نہیں انتم تم سب ولا انتم اور نہ تم عابدون عبادت کرنے والے مسلم کی جمع کیا ہے مسلمون مسلمین عابد کی جمع عابدون عابدین اور نہیں تم عبادت کرنے والے ما اعبد ما جس کی اعبدو میں عبادت کرتا ہوں ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم سب عبادت کرنے والے جس کی میں عبادت کرتا ہوں ولا انا عابد ما عبدتم اور نہ میں عبادت کرنے والا ما عبدتم کدھر ہے عبدتم ادھر ہے یا ادھر ہے نیچے یا اوپر ہے اوپر عبدتم نیچے فعل فعلو فعلتا فعلتم عبدا عبدو عبدتا عبدتم تعبدون دیدر تھا تعبدون یعبدو یعبدو تعبد تعبدون عبدتم جس کی تم نے عبادت کی اور نہ میں عبادت کرنے والا جس کی تم نے عبادت کی عبدتم فعلتم ولا انتم عابدون ما عبد اور نہ تم ریپیٹیشن ہے اور نہ تم عابدون عبادت کرنے والے ما جس کی اعبد میں عبادت کرتا ہوں یہ تو ہم نے لا اور لی کے لیے استعمال کیا تھا ایگزامپل لکم تمہارے لیے دینکم تمہارا دین ولی اور میرے لیے دینی میرا دین لکم دینکم ولی دینی سمپل ہے اور بہترین اپلیکیشن ہے اس کا جو ہم نے ابھی تک سیکھا ہے اور آج بھی جو سیکھیں گے ہم فاعل فاعلون وہ بھی آپ اس میں دیکھیں گے عابدون یا عابد اب ہم اس کو اپنی زندگی میں لانے کی بات کرتے ہیں ویسے ہم نے بار بار کہا ہے کہ قرآن سے ہمارا تعلق راست ہے اللہ تعالیٰ ہم سے راست بات کر رہا ہے شخصی ہے یعنی میرے لیے ہے طے شدہ ہے یعنی فکس ہے قدر میں ہے کہ آج کیا سنوں گا میں کیا پڑھوں گا جب ہر چیز قدر میں ہے تو قرآن کیوں نہیں ہے قدر میں متعلق ہے آج سے متعلق ہے اس کے جواب میں مجھے پوری توجہ کرنی چاہیے اپنے آنکھ کان دماغ دل جسم پورا فوکس رہنا چاہیے سمجھنا چاہیے اور تصور کرنا چاہیے جو بھی اللہ تعالیٰ نے کہا اور احساس سے پڑھنا چاہیے اور اس کو زندگی میں لانا ہے تو دعا نکالی آپ
احتساب کیجئے، پلان بنائیے، تبلیغ کیجئے، ایک سادہ فارمولا، اور بھی طریقے ہو سکتے ہیں. قل یا ایہا الکافرون، کافر انسلٹنگ ورڈ نہیں ہے، کافر انسلٹنگ ورڈ نہیں ہے، یہ پھیلایا گیا ہے، اس کا ترجمہ انفیڈل کیا گیا ہے، انفیڈل نہیں ہے اس کا ترجمہ، انکار کرنے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بھی کفر کی دعوت دی ہے، ہم کو بھی کافر ہونا چاہیے. آپ کہیں گے یہ بات ہضم نہیں ہوتی، اب تک سن لیں گے لیکن یہ تو ہرگز نہیں سن سکتے ہم. ہم کہیں گے قرآن ہی اس کی دلیل ہے. سوچئے آپ میں کیا کہہ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے ہم کو کافر بننے کی پرزور اپیل کی ہے نجات کے لیے، کہاں؟ آیت الکرسی کے بعد کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ فَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، جو کوئی کفر کرے کس سے؟ طاغوت سے، ہم بھی کافر ہیں طاغوت کے، اور اللہ پر ایمان لائے تو اس نے مضبوط سہارا تھام لیا، کافر ہم بھی ہیں. لفظ کافر اگر انسلٹنگ یا جو ہے گھٹیا یا حقارت بھرا لفظ ہوتا تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے تو یوز نہیں کرتا، اس کو ہمارے لیے استعمال نہیں کرتا، وہ کوئی اور لفظ کہتا. یعنی لفظ کافر میں حقارت یا لفظ کافر میں جو ہے ذلت کا مفہوم نہیں ہے، یہ ایک صفت ہے. اگر وہ مسلمان ہو جائے تو وہ کافر نہیں رہتا، وہ مسلم ہو جاتا ہے. اور یہاں بھی دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کس کو خطاب کیا ہے، کس کو خطاب کیا، غور سے سنیے. ان لوگوں کو خطاب کیا ہے جنہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر یہ دعوت دی تھی. یعنی یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب اسلام کی دعوت مکے میں پھیلتی چلی جا رہی تھی، اور یہ لوگ پریشان تھے کہ کیسے روکیں، مختلف ہتھکنڈے انہوں نے آزمائے، کام نہیں بنا. تو اب ایک کمپرومائز کا آفر لے کر آئے یہ کافر لیڈرز، یعنی ان کو سننا نہیں تھا اسلام کا پیغام، انہوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا اس کو سمجھ کے، اور اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کمپرومائز کی بات کر رہے تھے، کہ آپ کا عقیدہ چینج کرنے کی بات کر رہے تھے، کہ ایک سال آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کریں تو ایک سال ہم اللہ کی واحد کی عبادت کریں گے. یعنی کافر تھے وہ، یعنی سمجھنے کے باوجود اس کو ٹویسٹ کرنے کے لیے آئے تھے. ان کو کہا اللہ تعالیٰ نے قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. ایک اور بات ہے، ہم جب بچپن میں چھوٹے تھے فار ایگزامپل، اور اگر ہمارے والد ہمارے بھائیوں بہنوں میں سے کسی پر غصہ ہو جاتے ہیں، سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں، بہت غصہ ہوتا ہے، کسی کو سزا ملتی ہے، تو ہم سب رائٹ ہو جاتے نہیں، رائٹ ہو جاتے، ابا جان غصے میں یا ابا غصے میں، کافر بھی ہمارے جیسے انسان ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے سخت غصے میں، ہم سب کو رائٹ ہو جانا چاہیے، الرٹ ہو جانا چاہیے، اللہ تعالیٰ آپ کیوں غصے میں، کیا کیا تھا انہوں نے، ان کا اصل جرم کیا تھا، ان کی انا تھی، یہ نہیں سننا چاہتے تھے، نہیں ماننا چاہتے تھے، آبا و اجداد کی اندھی پرستش تھی. اس کو زندگی میں لانا ہے اس آیت کو بھی، تو ہم کہیں گے کہیں میرے اندر تو یہ لاجک نہیں ہے کہ بھئی ہمارے باپ دادا ایسا کرتے آ رہے تھے، بس یہ اسلام کا طریقہ ہے، اس لیے کہ ہمارے باپ دادا کا طریقہ ہے، یہ کافروں کی روش ہے. ہمارا طریقہ کیا ہونا چاہیے جو قرآن اور سنت میں ہے، یہ ایک پہلو ہے اس کا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ اپنی انا کی وجہ سے میں کوئی اسلام کی بات تو ریجیکٹ نہیں کرتا، کروں اللہ ایسا نہ ہو کہ کوئی مجھے اسلام کی بات کرے میں اس کو اپنی اکڑ میں اس کو ریجیکٹ کر دوں. اگر ایسا ہوتا ہے تو کیوں ہوتا ہے، احتساب کروں اتنا میں، چیک کروں، پلان بناؤں کہ آئندہ کبھی ایسا نہ ہو. ارے بس ہو گیا بھائی، بہت سنا دیا آپ نے، معلوم ہے اسلام کیا ہے، یہ تکبر ہے، یہ جو ہے اکڑ ہے، مت سناؤ ہمارے کو، ہم کو سنا رہے ہیں آپ، یہ بہت غلط بات ہے. استغفار کریں، پلان بنائیں، اور لوگوں کو بتائیں کہ اپنی انا کو نہیں ماننا، اللہ کے سامنے جھک جانا ہے. لا اعبد ما تعبدون، نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد. پہلی بات تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کافروں کے سامنے بات صاف کروا دی گئی کہ میں نہیں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابد، دو بار ریپیٹ کیا گیا، ولا انا عابد ما عبدتم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد، نہ میں پریزنٹ کی تمہارے معبودوں کی عبادت کرنے والا ہوں، نہ فیوچر میں کبھی کرنے والا ہوں، یہ ہونے والا نہیں ہے. لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین. اس کو بھی مسلمانوں نے بعض توڑ مڑوڑ کے پیش کیا ہے، وہ کہتے ہیں یہ دعوت کی ضرورت کیا ہے، قرآن نے کہا لکم دینکم ولی دین. کیا اس آیت کے نزول کے بعد
محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کا کام بند کر دیا مکے میں, ختم ہو گیا؟ نہیں. تو اس کا مطلب وہ نہیں ہے جو لوگوں نے سمجھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی غیر مسلم یا کافر گروپ, کوئی کافر گروپ عقیدے کے معاملے میں, عقیدے کے معاملے میں کمپرومائز کی پیشکش کرے تو ہم کہیں گے لکم دینکم ولی دین, یہ نہیں ہو سکتا. اور میں دعوت جاری رکھوں گا, آپ نے دعوت جاری رکھی. چلیے اب ہم آتے ہیں پریکٹس کی طرف. میں گزارش کروں گا قاری عمران خان سے کہ وہ آپ کو اس صورت کی پریکٹس کرائیں. بہت سمپل الفاظ ہیں, بار بار ریپیٹ ہونے والے ہیں, اور جو عبدہ کا فارم ہے اس کا بہترین اپلیکیشن ہے. عبدہ, اس نے عبادت کی, عبدو عبدت عبدتم, عبدتو عبدنا, یعبدو یعبدون, تعبدو تعبدون, اعبدو نعبدو, اعبدو عبدو, لا تعبدو لا تعبدو, عابد. آج ہم سیکھیں گے وہ. عابد کی جمع عابدو, کافر کی جمع کافروں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون, قل يا أيها الكافرون, لا أعبد ما تعبدون, لا أعبد ما تعبدون, ولا أنتم عابدون ما أعبد, ولا أنتم عابدون ما أعبد, ولا أنا عابد ما عبدتم, ولا أنا عابد ما عبدتم, ولا أنتم عابدون ما أعبد, ولا أنتم عابدون ما أعبد, لكم دينكم ولي دين, لكم دينكم ولي دين. جزاكم الله خير. تو آپ نے دیکھ لیا, قل یا ایھا الکافرون, پہلی بات ہے لا اعبد ما تعبدون, نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو, اور ولا انتم عابدون ما عبدتم, ولا انا عابد ما عبدتم, اور نہ عبادت کرنے والا ہوں, نہ عبادت کرتا ہوں, نہ کرنے والا ہوں جس کی تم نے عبادت کی. ولا انتم عابدون ما عبدتم, تمہاری عبادت بھی ویسی نہیں جیسی میں میری ہے, یعنی خالص اللہ تعالی کی عبادت, خالص توحید, اسماء میں, صفات میں, حقوق میں, اختیارات میں وغیرہ. اب ہم آتے ہیں گرامر طرف. ہم نے یہ بتایا کہ الفاظ یا کلمے, الفاظ جو ہم لکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, بولتے ہیں, اس کی تین قسمیں ہیں. کسی بھی جملے کو لے لیں آپ, جیسے میں نے کھانا کھایا, میں اس میں نے حرف ہے, کھانا اسم ہے, کھایا فعل ہے, فعلا تو ایک اسم ہے نام, اور دوسرا فعل ہے کرنے, جس میں کرنا ظاہر ہوتا ہو یا ہونا ظاہر ہوتا ہو, اور تیسرا حرف ہے جیسے نے ہے, پر ہے وغیرہ. اور جہاں تک افعال کا تعلق ہے, عربی میں اکثر افعال تین حروف سے بنتے ہیں, جیسے فعلا, فتحا, نصرا, ضربا, سامعا وغیرہ. ہم نے فعل ماضی پچھلی کلاسوں میں سیکھا, فعل ماضی جو گزر گیا. ترجمہ کیجئے اب, فعلا اس نے کیا, گزر گیا, ہاتھ نیچے سیدھا, ہاتھ سیدھی طرف, یہ سوچتے ہوئے کہ ادھر ایک آدمی ہے جو کام کر رہا ہے, مثلا قرآن سیکھ رہا ہے, اچھے کام کر رہا ہے. فعلا
उसने किया فعلوا उसने किया فعلت आपने किया فعلتم आप सबने किया فعلت मैंने किया فعلنا यहां पर दुम चेंज हो रही है एंड चेंज हो रहे हैं आखिरी हिस्से चेंज हो रहे हैं ये चेंज हमको बताता है ये तब्दीली हमको बताती है कि किसने किया आपने किया मैंने किया किसने किया فعلت हो तो मैंने किया होगा فعلت होगा तो आपने किया होगा अब मुजारे पर आइए एक है मादी जो गुजर गया हो गया और दूसरा है मुदारे जो अभी नहीं हुआ हो रहा है या होगा इसलिए यफ़अलु का तर्जुमा क्या होगा वो करता है या करेगा आंख के लेवल पर आप हाथ रख के बताएंगे ये गुजर गया हाथ नीचे है आवाज नीचे है अभी हो रहा है हाथ ऊपर आवाज ऊपर यफ़अलु वो करता है या करेगा हम प्रैक्टिस के मुख्तसर करने के लिए हमने इसको छोड़ दिया यफ़अलु वो करता है यफ़अलुना वो सब करते हैं तफ़अलु तफ़अलुना अफ़अलु मैं करता हूँ नफ़अलु हम करते हैं इफ़अल कर ऊपर से नीचे हाथ लाएंगे आप ऑर्डर दे रहे हैं इफ़अल कर इफ़अलु करो ला तफ़अल मत कर ला तफ़अलु मत करो अब तीन बचते हैं हमारे पास अहम और दो करेंगे लेकिन फिल वक्त तीन फाइल करने वाला कैसे बताएंगे हम देखिए किसी जमाने में मुसलमान जब कुरान और सुन्नत को फॉलो करते थे तो इस दुनिया के इमाम थे वो दुनिया को देने वाले थे देने वाला करने वाला होता है राइट जो नहीं कर सकता वो दे भी नहीं सकता सिर्फ ले सकता है फाइल करने वाला तो हमारा निशान हमारी साइन हमारा स्टाइल या TPI का साइन वो है देने वाला जैसे किसी आप किसी को दे रहे हो फाइल करने वाला जैसे किसी आप एक नोट दे रहे हो सिक्का दे रहे हो मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा लेने वाला मफ़ऊल राइट लेने वाला वो मफ़ऊल है जिस पर असर पड़ा उर्दू जबान में इससे मुख्तसर तर्जुमा नहीं है जिस पर काम हुआ भी कह सकते हैं आप लेकिन जिस पर असर पड़ा ये भी बेहतर है ग़ालिबन जिस पर असर पड़ा फाइल करने वाला मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा फ़ेल काम का नाम फ़ेल जो है एक्शन है तो आप कुव्वत से बताएंगे फ़ेल काम का नाम या काम ठीक है फ़ाइल करने वाला मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा और फ़ेल काम का नाम फ़ाइल करने वाला मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा फ़ेल यानी करना या काम का नाम अच्छा हमने फ़ाइल की जमा पहले सीखी है मुस्लिम की जमा क्या है मुस्लिमून मुस्लिमीन तो फ़ाइल की जमा क्या होगी फ़ाइलून फ़ाइलीन नासिरून नासिरीन ज़ालिमून ज़ालिमीन काफिरून काफिरीन आबिदून आबिदीन ये भी सीख लिया हमने अच्छा फ़ाइल की मुअन्नस क्या होती है करने वाला करने वाली फ़ाइला मुस्लिम मुस्लिमा नासिर नासिरा शाहिद शाहिदा खालिद खालिदा तो ये भी आ गया हमको और इसकी जमा भी आती है हमको फ़ाइला की जमा फ़ाइलात मुस्लिमा मुस्लिमात काफिरा काफिरात नासिरा नासिरात सालिहा सालिहात तो ये सब आगे हम इसको रिपीट नहीं करेंगे फाइल मफ़ऊल मफ़ऊल की जमा भी वैसी मफ़ऊल की जमा क्या होगी मफ़ऊलून मफ़ऊलीन जैसे मंसूरून मंसूरीन ठीक है मज़लूमून मज़लूमीन राइट और इसकी मुअन्नस भी होती है मफ़ऊल की मुअन्नस मफ़ऊला फ़ाइला करने वाली मफ़ऊल की मफ़ऊला जैसे मस्तूरा और इसकी जमा क्या होगा मस्तूरात मंसूरा जिसकी मदद की मंसूरात मंशूरा मंशूरात एंड सो ऑन और दो आखिरी सीखते हैं हमने सीखा फ़ाइल करने वाला मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा फ़ाइल काम का नाम हमने सीखा था हुआ और औरत के लिए किया और रब्बुहु सीखा था और ये रब्बुहा उस औरत का रब हुआ फ़ाला हिया फ़ालत हिया फ़ालत उस औरत ने किया आप सिर्फ जवाब देंगे हुआ फ़ाला हिया फ़ालत हुआ फ़ाला उस मर्द ने किया हिया फ़ालत उस औरत ने किया हुआ फ़ाला उस मर्द ने किया हिया फ़ालत उस औरत ने किया हो गया हुआ यफ़अलु वो करता है हुआ यफ़अलु वो करता है हिया तफ़अलु वो करती है हिया
تفعل وہ کرتی ہے. اس سے پہلے تفعل کہاں آیا تھا؟ تفعل کہاں آیا تھا؟ انت تفعل. یفعل یفعلون. تفعل یعنی آپ کرتے ہیں, آپ کرتے ہیں اور وہ کرتی ہے. اس کے لیے عربی زبان میں ایک ہی لفظ ہے. دونوں ہاتھ کو میں اوپر اٹھا دوں تو آپ کو اچھا یاد ہو جائے گا کہ دونوں کے لیے ایک ہی صیغہ ہے. انت تفعل, آپ دونوں ہاتھ کیجئے. انت تفعل, سیدھا ہاتھ کیجئے. انت تفعل اور ہی تفعل, وہ کرتی ہے. اوکے, یہ لیفٹ ہینڈ ہے, یہ تفعل لیفٹ ہینڈ, وہ کرتی ہے. آپ اس طرح بتائیں گے انت تفعل, سیدھا ہاتھ آپ کرتے ہیں, یہ مذکر ہے, اور ہی تفعل وہ کرتی ہے. دونوں کے لیے ایک ہی صیغہ ہے. اوکے, انت تفعل ہی تفعل, تو ہم کہیں گے ہوا فعل ہی فعلت, ہوا یفعل ہی تفعل. ایک لطیفے کے طور پہ میں کہتا ہوں کہ فرض کیجئے کسی نوجوان کی شادی ہو رہی ہے, تو میں کہوں گا بھائی اب تک آج شادی ہو رہی ہے, تو میں کہوں گا آپ سے پہلے اس نے جو کیا وہ ہوا فعل تھا, یہ جو کرتی تھی ہی فعلت تھا. مگر آج میں نوجوان سے کہوں گا آج سے جو بھی وہ کرے گی ہی تفعل, آپ کے کھاتے میں بھی لکھا جائے گا انت تفعل. ایک طرح سے وہ آزاد نہیں ہوگی, وہ بھی جواب دے ہوگی, لیکن آپ بھی جواب دے ہوں گے اس کے کام کے لیے. ہی تفعل انت تفعل, ٹھیک ہے. آج سے, اس سے پہلے میں نے دیکھا جو اس نے کیا, آج میں اسے کہوں گا کہ جو وہ کرتی ہے آج سے ہی تفعل, جو وہ کرے گی آج سے, اس کا جواب آپ کو بھی دینا ہوگا. اس لیے کہ یہ ایسا ہی ہوگا جیسے آلموسٹ جیسے آپ بھی کر رہے ہیں, کیونکہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں, وہ بھی ذمہ دار ہے نا, وہ آزاد نہیں ہے. بہرحال ہی تفعل, تو ہم کیسے پریکٹس کریں گے؟ اچھا, ایک اور خوبصورت اگزامپل ہے کہ ہوا فعلا ہیا فعلت. لڑکیوں کے نام ہوتے ہیں نگہت, نصرت, رفعت. تو نگہت نے کیا یا نصرت نے کیا؟ ہوا فعلا ہیا فعلت, نگہت نے فعلت کیا, یاد رکھ لیجیے آپ. یا رفعت نے فعلت کیا, یا نصرت نے فعلت کیا, نصرت نے فعلت کیا, اب بھولنا نہیں چاہیے. ہوا فعلا ہیا فعلت, کیا اس نے. ہوا یفعل ہیا تفعل. تو ہم نے تین چیزیں آج ایکسٹرا سیکھی. فاعل یعنی کرنے والا, ترجمہ کیجئے. فاعل مفعول, فعل کام کا نام, کام کا نام, سمپل چھوٹا جملہ. فاعل کرنے والا, ہاتھ بتائیے. فاعل مفعول جس پر اثر پڑا, فعل کام کا نام. فاعل مفعول فعل, ہوا فعل ہیا فعل, ہوا یفعل ہیا تفعل, ہیا تفعل, انت تفعل کا ہیا تفعل, ہوا فعل ہیا فعلت, ہوا یفعل ہیا تفعل, وہ کرتی ہے. دیکھیے ہم نے 21 صیغے سیکھے, اگر آپ اس کو لسٹ بنا کے یاد کرتے تو بہت مشکل ہوتی. فعلا فعلو, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. لیکن اس میں سیکھنے سے ٹی پی آئی میں آپ کو آسان ہو گئے ہیں. اس پر اب ہم اگلی کلاسوں میں فعل کو اپلائی کریں گے اور پریکٹس کرتے جائیں گے. اوکے, یہ ٹیبل آپ ایک سانس میں کہہ سکیں, اتنی پریکٹس ہونی چاہیے. جیسے فعل فعلوا فعلتا فعلتم فعلتوا فعلنا يفعلوا يفعلون تفعلوا تفعلون افعلوا نفعلوا افعل افعلوا لا تفعل لا تفعلوا فاعل مفعول فعل فعلت تفعل. پکا کر لیجئے, اس لیے کہ ان نمونوں پر قرآن کریم کے تقریباً 17-18-25% آلموسٹ 20,000 الفاظ تقریباً, یا ان نمونوں پر قرآن کریم کے تقریباً 15-16,000 الفاظ آتے ہیں. اس کورس میں جو کریں گے اسی میں کافی ہیں, اسی میں جو ہے 12-13,000 کے قریب ہیں. تو یہ بہت ہی اہم ٹیبل ہے. اسی پر آج ہمارا پروگرام ختم ہوتا ہے, آج ہمارا سبق ختم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے پھر سے کہ وہ ہمیں قرآن پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے, پھیلانے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ